नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, दूल्हे मियाँ शाहरुख शेख साहब बागबान माशाअल्लाह हमारे शागिर्द है और बड़ी खुशी है हमको उनके निकाह की कि उनके ऊपर तालीम का, तरबियत का पूरा पूरा असर हुआ। तो उन्होंने जो है खुराफात से बचकर, फजूल खर्ची से बचकर, बिद्दतों से बचकर और ये सारी चीज़ों से बचकर एकदम सादा सिंपल वो निकाह कर रहे हैं, जिसके अंदर ना उनके गले में जो लोग जो है हार पहनते हैं 2-2, 3-3 हज़ार के, ना उस तरीके का कोई फूलों का हार है, ना उस तरीके का कोई सहरा है, ना किसी किस्म की कोई फजूल खर्ची है। तो माशाल्लाह मुझे बड़ी खुशी हुई इस चीज़ की, क्योंकि मैंने देखा हूँ बाज़ लोगों को कर्जे लेके भी जो है एक निकाह पढ़ाने का मुझे मौका मिला। तो दूल्हे मियाँ जो है उन्होंने स्पेशल हैदराबाद से 15,000 का पुदीने का हार मंगाए थे। काय का हार मंगाए थे? पुदीने का हार मंगाए थे। मैं बोला बाबा पुदीने का हार काय को मंगाया? बोले नहीं, मेरी तमन्ना थी कि जब भी मेरा निकाह होगा तो मैं पुदीने का हार पहनूंगा। पुणे में मिल रहा नहीं था, एक आदमी को स्पेशल भेज के हैदराबाद से हमने पुदीने का हार मंगाए। बोले तो पुदीने का हार पहने, कितने हजार का? 15,000 का। 3 दिन के बाद वही दूल्हे मियाँ को मैंने देखा, हड़पसर से सोलापुर हाईवे जो है, रोड के किनारे पे कांदे बटाटे की गाड़ी लेके खड़े हुए थे। 50 का 3 किलो, 20 का 1 किलो बोले। तो फिर मैं जाके रुका दूल्हे मियाँ के पास। मैं बोला सलाम वालेकुम, पुदीने वाले दूल्हे मियाँ, तुम वो दूल्हे मियाँ है ना 15,000 का पहने थे, मार्केट से माल उधार लेके आए क्या खुद का है? मैं बोला नहीं नहीं। बोले वो हमारी तरतीबी है, हम उधारी में माल लेते, माल बेचे बाद पैसे देते। अरे वही 15,000 में मैं बोला कांदे के 10 पोते आते थे, वही 15,000 के अंदर खुद का धंधा सेटल होता था। और बहुत तमन्ना थी तुम्हारी, मैं बोला हैदराबाद से पुदीने का हार मंगा के पहनने की। अरे जितनी अपनी अल्लाह ताला ने कैपेसिटी रखा है, इंसान ने उतना करना चाहिए। मुझे बताओ ना, फुकट का दिखावा करके, फजूल खर्ची करके और लोगों को अपनी शान नहीं है वो बता के फायदा क्या है इसके अंदर? आप मुझे बताओ, है कुछ फायदा है इसके अंदर? अब हमारे शाहरुख भाई जो है माशाअल्लाह एकदम सादगी के साथ में बैठे, एकदम सादगी। अब जो पैसे बच गए हुए हैं माशाअल्लाह उसके अंदर जो है अच्छे से अच्छा कामकाज कर सकते, अच्छे से अच्छा कारोबार कर सकते। वही पैसे जो है अपने खुद के ऊपर, अपनी बीवी को, जब तुम किसी की बहन बेटी को अपने घर में निकाह करके लेकर जा रहे हैं, वही बहन बेटी को अपनी तरफ से हदिया दे सकते, गिफ्ट दे सकते। उनकी बीवी है वो, माशाअल्लाह उससे और आपस में जो है प्यार बढ़ेगा, मोहब्बतें बढ़ेंगी, 2 खानदानों के बीच में मोहब्बतें बढ़ेंगी, 2 बिरादरियों के बीच में मोहब्बतें बढ़ेंगी। ये चीजें हैं मोहब्बतों को बढ़ाने वाली। वरना मैंने ऐसे लोगों को भी देखा हूं फजूल खर्ची की वजह से। देखो मेरा एक तजुर्बा है, मैं जो हमारे लोगों को परेशान हाल देखता हूं, वो परेशान हाल देखने का एक सबसे बड़ा रीजन यही है कि लोग अननेसेसरी जो है शादी ब्याह के अंदर फजूल खर्ची करते। तो इससे हमने बचना चाहिए। इससे हमने क्या करना चाहिए भाई? बचना चाहिए। हाँ, ऐसा निकाह, इसमें कोई हरज नहीं है, क्योंकि माशाल्लाह बिरादरी के लोग हैं और माशाल्लाह बागबान बिरादरी जो है हमारे मस्जिद के अंदर जो है अक्सर हमारे जो मुसल्ली है वो भी है, उनके अलावा हमारे और 2-4 गलियों में भी फैले हुए हैं। ठीक है ना, बिरादरी के लोग एक जगह पे जमा हो गए और एकदम सादगी के साथ में निकाह हो रहा है, जिसके अंदर ज्यादा फजूल खर्ची नहीं है। बाजा ताशा तो अल्लाह ने आज के जमाने में खत्म कर ही दिया है। ये शरीयत में ऐसे निकाह की इजाजत है। शरीयत में ऐसे निकाह की क्या है भाई? इजाजत है। शरीयत के अंदर जो है, शरीयत में मतलब इतनी भी ज्यादा सख्ती नहीं है कि तुम अपने खानदान के या बिरादरी के या अपने जो है दोस्त अहबाबों को भी जमा करके, बल्कि शरीयत के अंदर आपके लिए इतनी गुंजाइश है। बिल्कुल चंद रिश्तेदार अपने एक जगह पे जमा हो रहे हैं, माशाल्लाह निकाह का ऐलान करना भी जरूरी है। निकाह का ऐलान करना भी क्या है? वो भी जरूरी है। तो माशाल्लाह ये बड़े खुशी की बात है। ये हमारे बाकी के भी जो नौजवान हैं उन्होंने भी इस तरीके के इरादे करना चाहिए, इस तरीके के आज़्म करना चाहिए। सादगी के साथ हमारे सारे अमाल हो। काय के साथ में होंगे भाई? सादगी के साथ। और कहां से? लड़की देखने से लेकर तो वलीमे तक हमारा हर अमल सादगी से हो। वरना आजकल क्या होता है, लड़की देखने के लिए भी अब जो बेचारा बच्चा है, जो लड़का है, उसको छोड़ के बाकी पूरा गांव जाता है लड़की देखने के वास्ते में। अरे बाबा उसको निकाह करने का है, उसको बताओ पहले बच्ची, जिंदगी किसको गुजारने का है? उसको ही गुजारने का है। उसको बताना छोड़ के सब देख रहे। और उसमें मसले ऐसे होते हैं, बाज़ औक़ात लड़के को लड़की पसंद आ जाती, लेकिन उसका जो भाव नहीं रहता, वो ऐसा मुंह फुला के ऐसा खड़े हुआ रहता दूसरी तरफ। भाईजान क्यों नाराज है तुम?
लड़की वाले पटे नहीं बोले अपने को। अरे मेरे को पूछे तक नहीं उन्होंने मुझे बोले मेरे को लड़की वाले पट रहे नहीं, लेकिन वो लोग अच्छे हैं माशाल्लाह, दीनदार है, लड़की के वालिद भी दीनदार है, बच्ची भी माशाल्लाह कुरान पाक वगैरह पढ़ी हुई है, 5 वक्त की नमाजी है। देखो लड़के को तो लड़की पसंद आ गई, लड़के को कौन पसंद आ गई? लड़के को भी माशाल्लाह, लड़का भी खुश है, बहुत खुश है, उन्हें भी 2 रकात शुक्राना अब भी पढ़ के आया मस्जिद में कि वाकई में भी लड़की अपने को जैसी चाहिए थी वैसी मिली। उसके माँ बाप भी खुश है, उसके भाई भी खुश है, उसके दादा भी खुश है, नाना भी खुश है, सब खुश है। अब नाराज कौन है? भाईजान नाराज है। देखो भाई, खुश है ना, दादा को खुश रहने दो, नाना को खुश रहने दो, अब्बा को खुश रहने दो, लड़के को खुश रहने दो, उसकी अम्मा को खुश रहने दो, उसके भाई बहन सब खुश है ना, करो ना फिर तुम। अरे करो बाबा, तुमको नहीं थोड़ी बोले हमने, हम थोड़ी आने वाले हैं वो शादी में, फिर आने वाले से नहीं है हमको तुम्हारे वो रिश्ते से कुछ लेना देना ही नहीं रहेगा। वो शादी में तो आना दूर की बात, तुमने अगर हमारे नापसंद मतलब जो जगह पे हमको पसंद नहीं है वहां शादी करे तो तुम्हारे से भी कोई रिश्ता रहने वाला नहीं बोले आगे अपना। तो हमारे समाज के अंदर जो रिश्ते नाते जुड़ने में जो तकलीफ होती, जो परेशानी होती, ये फुकट के मेहमानों की वजह से। किसकी वजह से होती भाई? फुकट के मेहमान है ना ये। जब लड़के को लड़की पसंद है, उसके माँ बाप को लड़की पसंद है, उसके दादा दादी को पसंद है, नाना नानी को पसंद है, उसके भाई बहनों को पसंद है, ये फुकट का मेहमान कहां से आया? ये वो बोलते ना दुष्काड़ी में 13वां महीना, तो ये ऐसा ही हाल है। ये भवनई को और ये इसको उसको, ये हमारे मुआशरे के अंदर ये। अच्छा, उसको नाराजगी किस बात की? पूछे नहीं बोले मेरे को, और मैं आपको लिख के देता हूं ये बात। उसको कितना भी पूछे तो वो 12 महीने यज बोलने वाला है, पूछे नहीं थे बोले यार मेरे को, और मेरे को जैसी इज्जत देने का था वैसी दिए नहीं थे बोले हमारे साले की शादी में या हमारे रिश्तेदार की शादी में। इस वजह से हम लोग परेशान हैं। तो इसके लिए मैं हमेशा एक बात बोलता हूं, लड़की देखने से लेकर तो वलीमे तक हमारा हर अमल सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? लड़की देखने को भी जब हम जा रहे, लड़का है, उसके माँ बाप है, बस इतने लोग काफी है। वरना लड़की देखने के अंदर भी हम जो फजूल खर्ची करते हैं अपने मस्जिद के अंदर ही, क्योंकि सारे बच्चे जो है हमारे शागिर्द ही है और सारे साथी मेरे मस्जिद के ही है तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह। अपने मस्जिद के करीब में ही एक साहब ने मुझे बोले, मौलाना बोले यार वो लड़का है अपना, और माशाल्लाह लड़का जो है दावत के काम में भी जुड़ा हुआ है और माशाल्लाह हलाल रोजी भी कमाता है, सब कुछ करता है। बोले अपने बेटे के वास्ते में कोई भी बच्ची चलेंगी, बोले अपने को दीनदार बच्ची चाहिए, कोई मसला नहीं है। मैं बोला ठीक है ना हाजी साहब, कोई मसला नहीं है, देखेंगे कोई बच्ची का अगर रिश्ता आता है तो। अब ऐसे ही एक लड़की वाले ने, वो दूसरे एरिया के रहने वाले थे, उन्होंने मेरे से कहा, बोले मौलाना वो अपनी बच्ची के वास्ते में अपन लड़के की तलाश में है। देखो बच्ची थोड़ी सी पड़ी हुई है, लेकिन अपने लिए मसला नहीं है। अपने लिए सबसे बड़ा मसला यह है लड़का हलाल रोजी कमाने वाला होना चाहिए और दीनदार होना चाहिए। मैं बोला देखो अगर लड़का तुमको दीनदार चाहिए और हलाल रोजी कमाने वाला चाहिए तो हमारा एक शागिर्द है, उसके अब्बा ने मेरे को बहुत दिनों से बोल के रखे हुआ है, तो इंशाल्लाह अगर बात करने का है बिल्कुल बात करो। बोले कोई मसला नहीं है, बस बोले मैं और हमारा बेटा, क्या बोले उन्होंने, मैं और हमारा बेटा दोनों मिलके मोटरसाइकिल पे बैठ के आ जाएंगे, बच्चे का घर देख लेंगे और बच्चे को भी देख लेंगे, उनसे बातचीत कर लेंगे। उसके बाद उनके घर के भी 1-2 लोग आ गए अपने घर पे, बच्ची को देख लिए, बस मामला खत्म। अपने यहाँ पे कोई ज्यादा बड़ा मसला नहीं, अपने को सिर्फ लड़का दीनदार चाहिए। क्या चाहिए? लड़का दीनदार चाहिए। तो मैंने वो जो हमारे दोस्त थे उनको बोला, मैं बोला भाई आपने वो रिश्ते के बारे में बोले थे, तो एक लड़की वालों से मेरी बातचीत हुई भी है, उन्होंने बोले कि वो आने वाले हैं बोल के इतवार के दिन का। मैं बोला टाइम देता, मुझे भी छुट्टी रहती तो मैं भी रह सकूंगा साथ में। बोले ठीक है। मैंने उनको फोन करके इत्तला दिया, मैं बोला भाई इतवार के दिन तुमने बोले थे कितने लोग आएंगे? बोले कोई नहीं आएगा मौलाना, मैं हूं और हमारा बेटा है, हम दोनों ही आने वाले हैं, हम 2 जन आके बस देख के चले जाएंगे। तो मैंने उनको बोला देखो वो 2 लोग आने वाले हैं। तो बोले ठीक है ना मौलाना, वो 2 लोग हैं, अपन 2-4 लोग, खाने का अपन इंतजाम कर देंगे, इतवार के दिन जोहर के बाद का उनको टाइम दे दो। मैंने उनको इतवार के दिन जोहर बाद का टाइम दे दिया। अब उसके बाद जुम्मे का दिन आया तो लड़की के वालिद साहब का फोन आया, बोले मौलाना वो हमारे घर के जो सारे लोग हैं वो लोगों का बोलना ये आ रहा कि भाई तुम दोनों बाप बेटे मिलके लड़के का घर देखने के लिए क्या हिसाब से जा रहे, हम क्या बाकी का घर वाले नहीं है क्या? तो बोले अब कैसा है मसला थोड़ा पेचीदा हो गया, हमारी घरवाली है, हमारे बेटियां हैं, हमारे बेटे हैं और हमारे दामाद है, ऐसा मिलके हम एक 8-10 लोग आ जाएंगे। मैं बोला ठीक है, मैं लड़के के वालिद साहब से बात करके आपको बोलता हूं। तो मैंने लड़के के वालिद साहब से कहा, मैं बोला हाजी साहब वो पहले दोनों बाप बेटे खाली मोटरसाइकिल पे आने वाले थे,
اب ان کے گھر کے لوگ جو ہے نا وہ لوگ بول رہے کہ بھائی ہماری جو بیٹیاں بھی ہے اور ہمارے جو داماد بھی ہے اور ہمارے جو بیٹے بھی ہے اور بیٹے کی جو بیویاں بھی ہے وہ لوگ بول رہے کہ بھائی ہم بھی آتے, تم دونوں کیسا کیا جا رہے دیکھنے کو, تو 8 سے 10 لوگ ہو جائیں گے. بولے مولانا کوئی مسئلہ نہیں ہے, اپن 10-12 لوگوں کے کھانے کا انتظام کر دیں گے. میں بولا ٹھیک ہے آ جاؤ تم. اب جمعے کا دن گزر گیا, سنیچر کے دن صبح میں انہوں نے فون کرے, بولے مولانا وہ ہمارے داماد ناراض ہو رہے, دوسرے ان کے بھی جو ماں باپ ہے ہمارے سمدھی وغیرہ وہ بھی ناراض ہو رہے, پھر ہمارے وہ دوسرے جو چچیرے تاہرے خلیرے پھپھیرے ممیرے جو بھائی لوگ ہیں وہ بھی ناراض ہو رہے کہ بھائی تم بچی کے واسطے لڑکے کا گھر دیکھنے جا رہے, تم 4-5 لوگ مل کے کیسا جا رہے. تو میں بولا پھر ابھی کیا ہے, بولے نہیں ہمارے ایک اور 8-10 لوگ بڑھ گئے تو ہم ایک 15 سے 16 لوگ رہیں گے. میں بولا ٹھیک ہے میں لڑکے کے والد صاحب سے بات کرتا ہوں. میں نے وہ لڑکے کے والد صاحب سے بات کیا. اب سنیچر کا دن آ گیا, پھر سنیچر کے دن رات میں ان کا فون آیا, بولے مولانا وہ ہمارے محلے میں ہمارے آزو بازو کے جو رہنے والے ہیں, مسجد کے جو ساتھی ہیں, سب لوگوں کو پتا چلا ہم لوگ لڑکی کے واسطے لڑکے کا گھر دیکھنے جا رہے, سارے لوگ ناراض ہیں. تو کم سے کم بولے ہم ٹاٹا 407 میں اور 2-4 کاریں لے کے جو ہے ایک 25 سے 30 لوگ آنے والے ہیں. میں بولا پہلے سے بول دینا تھا تو ایک مال گاڑی ہم ہی بھیج کے دے دیتے تھے. گاؤں میں جو بچے کچے ہیں ان کو کائی کو چھوڑتے بابا, ارے گاؤں میں جو اب بچے کچے مت چھوڑو ان کو, تم پہلے بولتے تھے تو ہم ہی تمہارے واسطے ایک خالی مال گاڑی بھیجتے تھے, پورے گاؤں کو بھر کے لے کے آؤ. تم پہلے تم نے بولے موٹر سائیکل پہ ہم خالی باپ بیٹے آنے والے ہیں, اس کے بعد تمہارے 2 سے 4 لوگ ہوئے, 4 سے 8 لوگ ہوئے, 8 سے 30 لوگ ہوئے, 30 سے جو ہے اب ماشاءاللہ اتنے لوگوں میں تو پورا نکاح ہو جاتا. میں بولا آج جو ہے نا میرے محترم دوستو یہ مسئلے ہیں ہماری قوم کے, یہ ہمارا حال ہے. یہ تو اس کے لیے لڑکی لڑکا دیکھنے سے دونوں کی طرف کی بات کر رہا ہوں میں, صرف لڑکی کی نہیں. چاہے آپ کو لڑکا دیکھنا ہو یا لڑکی دیکھنا ہو, دونوں بھی طرف سے جب آپ دیکھیں گے تو جو فیملی کے لوگ ہیں اتنے ہی لوگوں نے دیکھنا چاہیے. اور سب سے مین تو وہ لڑکا ہے, جس لڑکے سے آپ اس لڑکی کا نکاح کر رہے, لڑکے کو بھی لڑکی دکھاؤ اور لڑکی سے بھی ایک بار پوچھو کہ بھائی تیرا نکاح جو ہے فلانے لڑکے سے کیا جانے والا ہے, لڑکا جو ہے ایسا ہے, اس کا کاروبار ایسا ہے. کیونکہ ہمارے مذہب کے اندر دونوں کو بھی شریعت نے برابر کا حق دیا ہوا ہے. دونوں کو بھی کیسا حق دیا ہوا ہے بھائی, برابری کا حق دیا ہوا ہے. تو دونوں کی طرف سے بھی یہ بات ہونی چاہیے. اب اس کے بعد میں ماشاءاللہ رشتہ جم گیا, اور رشتہ جمنے کے بعد میں اب ہمارے یہاں پہ بہت سارے جگہ پہ یہ رسم کے نام پہ بھی فضول خرچی بہت بڑھ گئی ہوئی ہے. بعض جگہوں پہ رسم میں لاکھوں روپیے خرچ ہوتے ہیں, لاکھوں روپیے, اور بعد میں جب وہ رسم ٹوٹ جاتے ہیں, ارے بھائی تم نے رسم میں لاکھوں روپیے کا کیا حساب سے, رسم یعنی منگنی کے اندر جو لاکھوں روپیے تم نے خرچ کیے تھے اتنے میں نکاح ہو سکتا تھا, تم نے رسم پہ اتنے پیسے خرچ کر کے کیا فائدہ ہوا. اور میں خود اس بات کا گواہ ہوں, مسجد ہے یہ, میں یہاں بیٹھ کے آپ کو بتا رہا ہوں. ایک ایسے ہی منگنی کے پروگرام میں مجھے جانے کا موقع ملا تھا جہاں پہ 10 لاکھ روپیے خرچ کیے گئے تھے. کتنے روپیے بولو آپ مجھے, 10 لاکھ روپیے. وہ جو ہال میں گیا تھا رسم کے لیے, عموماً ہمارے لوگوں میں سے میں نے وہ پہلا اور آخری پروگرام دیکھا تھا. کیوں, اس لیے کہ ہال کا بھاڑا ہی کچھ 3-3.5 لاکھ روپیے تھا. اتنا مہنگا ہال وہ, وہاں پہ ہمارا جانا ہوا تو. اور ماشاءاللہ بہت بہترین طریقے سے انہوں نے اتنے, یعنی اس کے اندر کم سے کم وہ 10 لاکھ روپیے میں سادگی سے اگر نکاح کیے جائے تو میں سمجھتا ہوں 20 نکاح ہو سکتے تھے. لیکن رسم کیے انہوں نے اتنے اس کے اوپر. اور وہ سب ہونے کے بعد میں 6 مہینے کے بعد لڑکا لڑکی دونوں میں لڑائی جھگڑے ہو گئے, اور اس کے بعد میں پتا چل رہا کہ وہ رسم جو ہے وہ ٹوٹ گیا. پھر لڑکی والوں اور لڑکے والوں کی بھی عقل ٹھکانے پہ آئی, اور پھر اس کے بعد میں ان کو یہ سمجھ میں آیا کہ یہ اتنی فضول خرچی کر کے ہم کو اس کا حاصل کیا ہوا. تو یہ جو ہم لوگ رسم کے نام پہ, منگنی کے نام پہ بھی جو فضول خرچیاں کرتے ہیں, کوئی ضرورت نہیں ہے اس کی. بلکہ رسم منگنی کی بجائے ہم نے یہ کرنا چاہیے, گھر کے 4 لوگ جمع ہو گئے, وہی گھر کے اندر رشتہ دار, وہیں پہ جو ہے بات چیت پکی ہو گئی, بس الحمدللہ یہ کافی ہے. یہ فضول خرچی کرنے کی کیا ضرورت ہے. اور رسم جہاں پہ منگنی بھی ہو گئی, اب منگنی کے بعد بھی آج کل کے ہمارے جو نوجوان چھوکرے ہیں, یہ لوگ جو ہے آج کل کے لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ بھئی جو لڑکا لڑکی کی منگنی ہو گئی وہ دونوں فون پہ ایک دوسرے سے بات کر سکتے ہیں, وہ دونوں واٹس ایپ پہ ایک دوسرے سے چیٹ کر سکتے ہیں, وہ دونوں کا, کیونکہ اب شادی ہونے والی ہے دونوں کی, تو اس میں مسئلہ کیا ہے بولے. لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں شرعی اعتبار سے ایسا کرنا حرام اور ناجائز ہے. کیا ہے بھائی, ایسا کرنا حرام اور ناجائز ہے. جب تک کہ وہ لڑکی آپ کے نکاح میں نہیں آتی, صرف رسم ہونے سے اور منگنی ہونے سے آپ اس کے ساتھ فون پہ بات چیت نہیں کر سکتے, اس کے ساتھ میں واٹس ایپ پہ چیٹ نہیں کر سکتے. اگر آپ ایسا کر رہے ہیں, ایک تو آپ ناجائز کے گناہ میں پڑ رہے ہو, اور دوسرے
اور دوسرے کئی منگنیاں ایسی ٹوٹ چکی ہے کہ لڑکا لڑکی ماشاءاللہ دونوں کی جو ہے منگنی دھوم دھڑاکے سے ہوئی، پورے محلے کو دعوت تھی، ایک طرف دالچا کھانا بھی پک رہا تھا، دوسری طرف میٹھا بھی پکا رہے تھے، لوگوں کو آئس کریم بھی کھلائے خوشی خوشی میں، اور 3 مہینے 4 مہینے کے بعد پتہ چل رہا وہ رشتہ ٹوٹ گیا۔ کیوں؟ کیونکہ لڑکا لڑکی ایک ناجائز کام کر رہے تھے، فون پہ بات چیت کر رہے تھے، اب وہ بات چیت میں ہی دونوں کے جھگڑے شروع ہو گئے۔ اور جھگڑے کیسے شروع ہوتے بتاتا ہوں میں آپ کو، کیونکہ میں ایسے ابھی ہمارا جو اصلاح معاشرہ فاؤنڈیشن ہے، کونڈوا میں ہمارا آفس ہے، تو یہ ہمارے مفتی صاحب جو ہے ماشاءاللہ ہمارے اس کے انچارج بھی ہے، یا ایسے بہت سے مسئلے آتے رہتے۔ ایک صاحب نے لاکھوں روپے خرچ کر کے منگنی کیے، اور منگنی ہونے کے بعد میں لڑکا لڑکی ان کو لگا اب ہمارے لیے جائز ہو گیا، حلال ہو گیا فون پہ بات کرنا یا واٹس ایپ پہ بات کرنا۔ تو لڑکی نے لڑکے سے یہ کہا، بولے شادی کے بعد میں تمہارے گھر میں رہنا مشکل ہے میرا، مجھے الگ لے کے رہنا پڑے گا۔ لڑکے نے بولا بھائی کیوں الگ لے کے رہنا پڑے گا، میں تو میرے ماں باپ کو چھوڑ کے جو ہے الگ نہیں رہ سکتا۔ لڑکی نے بولی نہیں وہ کیسا ہے، تمہارے جو گاؤں کے اور وہ جو عورتیں تھی بہت ہی بگڑ باتیں کر رہے تھے، بولے وہ ان کی باتیں وغیرہ سن کے لگ رہا تھا سب کھیڑے پاڑے کے ہے، وہ دیہات کے ہے، ویسے عورتوں کے ساتھ میں کیا میں رہنے والی کیا، بولے شادی کے بعد میں جمنے والا نہیں، بولے میرا رسم کا 1 دن ہی میں نے بہت برداشت کر لی، بولے ان کو زندگی کون برداشت کر رہا ان کو۔ لڑکے نے بولا ارے باپ رے بہت ہائی فائی دکھ رہی رے، بولے بابا یہ چھوکری اپنے بس کی بات نہیں ہے بابا، اپنے سے اکھڑے جانے والی نہیں ہے، بولے یہ اب جو لوگ یہاں پہ شہر کے ہیں ان کو اکھڑنا سمجھ میں نہیں آتا ہوں گا، لیکن جو ہمارے گاؤں کے طرف کے لوگ ہیں ان کو سمجھ میں آتا۔ اکھڑنا کسے کہتے ہیں؟ اکھڑنا اسے کہتے ہیں نوے جو گورے رہتے بیل کے، ان کو جب بیل گاڑی کو لگائے تو آورے نہیں جاتے، مطلب وہ کنٹرول میں نہیں آتے، ایسا ایک ادھر سے کھینچے جاتا ایک ادھر سے، ایسا اکھڑنا پڑتا، ان کا جو کاسرا رہتا پوری طاقت سے ایسا گاڑی کو کنٹرول میں کرنے کے لیے۔ چھوکرے نے بولا ارے باپ رے اپنے سے اکھڑے جانے والی نہیں ہے رے، بولے بابا یہ اس کو ابھی تو رسم بھی نہیں ہوا، تو اس کو اپنی ماں بہنیں اور اپنے گاؤں کی عورتیں اور اپنے رشتہ دار کی اور برادری کی عورتوں کی زبان جو ہے اس کو ایسا لگ رہا ہے کہ بھائی یہ تو اپنے لیول کے نہیں ہیں، شادی کے بعد تو پتہ نہیں کیا کیا مسئلے کھڑے ہوں گے، اس لیے ابھی سے السلام علیکم وعلیکم السلام کر دیے وہ پورتا، بولے بھائی تو یہ نقصانات ہے، یہ کائے کے نقصانات ہے، یہ منگنی کے بعد ایک دوسرے سے بات چیت کرنے کے، ایک دوسرے سے چیٹ کرنے کے۔ اللہ تعالی ہم تمام کی اس سے حفاظت فرمائے۔ تو اس لیے محترم دوستو واپس سے میں یہ 2-3 باتیں دہراتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز، لڑکا لڑکی اگر دیکھنا ہے سادگی کے ساتھ، کیسا دیکھیں گے؟ سادگی، اور لڑکے کو لڑکی پسند آ گئی، اس کے بعد ہماری پسند کوئی پسند نہیں ہے، ماں باپ نے بھی اس چیز کو پسند کر لینا، جو چیز کس کو پسند آ گئی؟ لڑکے کو پسند آ گئی، بس یہ لڑکے کی پسند یہ نہیں ہے اب اس کے اندر عیب نقص۔ ایک صاحب مسئلہ لے کے آئے میرے پاس، بولے مولانا میری شادی ہو کے 15 سال ہو گئی، لیکن ابھی بھی میری والدہ جو ہے میری بیوی سے جھگڑے کرتی، اور وہ ہمیشہ یہی بولتی کہ تو میری پسند کی نہیں ہے، تو میری پسند کی نہیں ہے۔ میں بولا بھائی تمہاری والدہ 15 سال کے بعد بھی ایسا کیوں بولتی؟ بولے مولانا وہ مسئلہ ایسا ہو گیا تھا، جب مجھے لڑکی دیکھنے جا رہے تھے تو وہ کالی پیلی میں جگہ نہیں تھی، بولے تو ہماری اماں کو اتار دیے تھے، ان کو بولے ٹھیک ہے پہلے ہم لوگ جا کے دیکھ کے آتے، بعد میں تم کو دکھائیں گے۔ اب جو لوگ پہلے دیکھنے کو گئے انہوں نے سب نے لڑکی کو پسند کر کے آ گئے، اب ان کو ابھی تک وہ دل میں پھانس بیٹھے ہوئی ہے، میرے بغیر پوچھے کہ سب نے کیسا کیا پسند کر لیے۔ پہلے مجھے لے جا کے پسند کرنے لگانا تھا، پھر میں جو ہے وہ فارم کے اوپر دستخط کرتی تھی، اپروو کرتی تھی، NOC دیتی تھی، ہاں مجھے پسند ہے، تو پھر دوسروں نے پسند کرنا تھا۔ میرے پسند آنے سے پہلے تم کو سب کو پسند آ گئی تھی، اس لیے بولے تو میرے کو پسند نہیں ہے۔ کتنے سال کے بعد میں بھی؟ 15 سال کے بعد میں بھی، اللہ حفاظت فرمائے۔ تو یہ مسئلہ نہیں ہے، جس کا نکاح ہو رہا ہے اس کو پسند ہے، سب کو پسند ہونا چاہیے۔ اس کے بعد میں یہ رسم و رواج سے بچتے ہوئے برادری کے چند لوگ جمع ہو کے بات چیت پکی کرے، اور اس کے بعد میں جو نکاح ہے نکاح کی کاروائی بھی ایسے سادگی کے ساتھ میں۔ مجھے بتاؤ اب یہ ماشاءاللہ مسجد کے اندر لوگ بیٹھے ہیں، نکاح کی کاروائی ہو رہی ہے، آ جاؤ ادھر، ہو گیا ایجاب و قبول کر کے آ گئے، ٹھیک ہے، سب لوگ جمع ہو گئے سادگی سے، کتنا اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ، اچھا لگ رہا ہے کہ نہیں لگ رہا؟ سکون لگ رہا، سکون، ایک روحانی سکون لگ رہا، اور واقعی میں دل سے دعائیں نکل رہی اس نکاح کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے شاہ رخ بھائی کے نکاح میں جو ہے خوب برکتیں عطا فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائیں، اور باقی ہمارے جو نوجوان بیٹھے ان کو بھی ایسے سادگی سے نکاح کرنے والا بنائیں، اور بدعت و خرافات اور یہ منت ماننے سے کہ میں نے بھی بولے منت مانے بھی ہے، سسانے لون کے علاوہ دوسری جگہ نکاح نہیں کروں گا، یہ سب منتیں مت مانو، ٹھیک ہے؟ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔